الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال قابل احترام علماء کرام میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں اللہ رب العالمین نے انسان کو دنیا میں بھیجنا پہلے ہی سے مقدر کیا تھا اسی لیے فرشتوں کے سامنے کہا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں انسان کے لیے اس دنیا کو اللہ رب العالمین نے ایک مقررہ وقت تک کے لیے بسانے کا فیصلہ کیا ایک زندگی دی پیدا ہونے سے لے کر موت تک کے لیے ایک وقت اس کے لیے مقرر کیا دنیا میں انسان کی حاجات اس کی ضروریات کھانا پینا لباس گھر کھیتی باڑی اناج پھل سواریاں ندی نالے جھرنے بادل اللہ رب العالمین نے جتنی ضرورت کی چیزیں انسان کے لیے تھیں وہ ساری کی ساری دنیا میں ڈال دی وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ یہاں انسان کو رہنے لائق زمین کو بنایا اور انسان کو اس دنیا کے مطابق رکھا ایک زندگی دی جس میں وہ اپنی حاجات اس دنیا میں پوری کریں اور اپنے مقصد کے لیے جیے لیکن اس دنیا کو اللہ رب العالمین نے خوبصورت بنایا ہے انسان کے دل میں ان کی رغبت رکھی اور اسی چیز کو انسان کے لیے امتحان بنایا کہ وہ اپنی زندگی میں اللہ کی طلب کے لیے جیتا ہے یا دنیا کی زیب و زینت کی طلب میں اپنے آپ کو برباد اور ہلاک کرتا ہے اس کی دوڑ اللہ کی طرف ہے یا ان چیزوں کی طرف ہے جو دل کو لبھانے والی ہیں اس کو اپنی طرف کھینچنے والی ہیں مال دولت پیسہ عہدہ شہرت عزت سونا چاندی لباس گھر موٹر سواریاں بینک بیلنس ڈگریاں کھانے پینے لذت کی جتنی بھی چیزیں ہیں جو چاہے وہ چکھنے کے اعتبار سے ہوں یا دیکھنے کے اعتبار سے ہوں مادی ہوں یا ذہنی طور پر وہ لذت دینے والی ہوں ان تمام چیزوں میں انسان کو رکھا تاکہ انسان ان میں رہ کر اپنے امتحان کو پورا کرے اور اللہ والا بنے ففروا الی اللہ دوڑو اللہ کی طرف رکھا چیزوں میں اور حکم اس چیز کا دیا کہ انسان اللہ کی طرف دوڑے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا اپنے رب کے نام کا ذکر کر اور سب سے کٹ کے اس کا ہو جائے رکھا چیزوں میں رکھا مال دولت میں لیکن ان میں رہنے کے بعد اس کے حکم اس کو یہ دیا کہ تو اللہ کا بن ان کا مت بن کامیاب وہ انسان ہے جو ان میں رہ کر اللہ کو یاد رکھے یہاں سے تو کوئی جا نہیں سکتا ہے اس کو دنیا ہی میں اللہ نے رکھا ہے لیکن اس میں رہ کر وہ اللہ والا بن کے جیے اور ناکام وہ ہے
جو اسی میں کھو جائیں اور اللہ کو بھول جائیں. یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق, اے لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے. اللہ کا وعدہ قیامت کا, جنت کا, جہنم کا, انصاف اور عدل اور فیصلے اور بدلے کا, اللہ کا وعدہ سچا ہے. ایک دن موت آنے والی ہے, وعدہ سچا ہے. ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا, کہیں دنیا کی زندگی تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور اللہ کے بارے میں وہ دھوکے باز شیطان کہیں تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے, تم اس کو اپنا دشمن ہی بنائے رکھو. انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر, شیطان اپنے لوگوں کو, اپنے لشکر کو, اپنے ماننے والوں کو پکارتا ہے تاکہ اس کے ساتھ وہ بھی جہنم میں داخل ہو جائے, جہنم کے حقدار ہو جائے. پوری زندگی کا خلاصہ یہ ہے, تجھ کو دنیا میں رکھا ہے لیکن دھوکے میں مت آ, تو اکیلا نہیں ہے. تجھ کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان ہے خارج میں, اور غفلت میں ڈالنے کے لیے نفس ہے داخل میں. تو اس دنیا میں کھو کے اگر رہ جائے اور شیطان جو تیرا دشمن ہے اس کے دھوکے میں آ جائے, دنیا کی زیب و زینت سے مرعوب ہو جائے اور للچا کر اس کے پیچھے دوڑنے والا بن جائے, تو صراط مستقیم سے ہٹ جائے گا. کیونکہ صراط مستقیم وہ راستہ ہے جو اللہ تک پہنچاتا ہے. وعلی اللہ قصد السبیل, اللہ تک لے جانے والا ایک ہی راستہ ہے. دنیا کی زیب و زینت تجھ کو اس راستے سے ہٹا دے گی, اور اگر اس راستے سے تو ہٹ گیا تو ناکام ہو جائے گا. آج آپ دیکھیے مال اور دولت اور دنیا, آدمی بولتا ہے دنیا میں کچھ نہیں رکھا ہے, لیکن اس کی زندگی آپ دیکھیے صبح سے لے کے شام تک, جاگنے سے لے کے سونے تک, مرنے تک آپ اس کو دیکھیے, اس کی زندگی جیسے طواف کرنے والا کعبہ کے اطراف گھومتا ہے, اس کی زندگی دنیا کے اطراف گھوم رہی ہے. ہماری زندگی کا مرکز کیا ہے جس کے اطراف ہماری زندگی گھومتی ہے؟ ہر آدمی اپنا جائزہ لے, وہ کیا چیز ہے جس کے اطراف میں دن رات گھومتا رہتا ہوں؟ وہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ ہے, آخرت ہے, جنت ہے, دین ہے, اللہ کا حکم ہے, نبی کی سنت ہے, یا پھر دنیا ہے؟ کتنے لوگوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا, بھائی پیسہ ہی سب کچھ ہے, پیسہ نہیں تو کوئی پوچھتا نہیں, پیسہ ہے سب کچھ ہے, پیسہ ہے تو اچھے اچھے سلام کرتے ہیں, اچھا گھر رہے گا, اچھی ڈگری رہے گی, اچھا جاب رہے گا, یہ سکسیس ہے. یہ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں دنیا میں. کتنے لوگ ہیں آج, مادیت کا غلبہ اتنا زیادہ ہو چکا ہے ذہنوں کے اوپر کہ آدمی اس سطح سے اوپر اٹھ نہیں پا رہا ہے. اس کا ذہن جو ہے وہ پیکج میں پھنسا ہوا ہے, میرا پیکج کتنا ہے, ماہانہ کتنا کما رہا ہے. ایک آدمی اگر دیندار ہے اس کی کمائی کم ہے, وہ ناکام ہے, لوگ اس کو ناکام سمجھ رہے ہیں. ایک آدمی کتنا ہی گناہگار ہو, کتنا ہی غلط زندگی گزار رہا ہو, پیسہ اچھا کماتا ہے, دیندار بچی کو بھی باپ دینے کے لیے تیار ہے, وہی اچھے گھر میں جائے گی, اچھی جیل میں جائے گی, اچھی جہنم میں جائے گی. بچی پڑھا لکھا کے اس کو دین سکھا کے باپ ماں, لیکن چاہتے کیا ہیں؟ اچھے گھر میں جائے. اچھے گھر کا تصور ہمارا کیا ہے؟ اچھے گھر کا تصور ہمارا یہ ہے عمارت اچھی ہو, اچھی دیواریں ہوں, قالین ہوں, چھت اچھی ہو,
खाना पीना हो, फ्रिज, एसी, गाड़ी मोटर बाहर खड़ी हुई हो, अच्छा लॉन हो, घर में किचन में सब भरा हुआ हो, मां बाप ये नहीं देख रहे लड़का दीनदार है कि नहीं, नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है भाई, बाकी सब तो चीजें बाद में आएंगी, सबसे पहले कयामत के दिन यही पूछा जाएगा। जो कयामत के दिन सबसे पहले अल्लाह पूछने वाला है, बेटी देते वक्त बाप के जहन में वो पूछने का या सोचने का भी मिजाज नहीं है कि नमाज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है। लेकिन हां, कमाता अच्छा है, फिर सिगरेट पीता है, कभी कभी शराब भी पी लेता, कोई मसला नहीं भाई, वो तो जवानी में सभी गलतियां करते हैं, आज नहीं तो कल सुधर जाएगा, निकाह होगा, जिम्मेदारी आएगी तो धीरे धीरे बनते बनते बन जाएगा, हमारी बच्ची दीनदार है उसको बना लेगी दीनदार। दुनिया जब मरकज हो निगाह में तो आदमी दीनी मामलात एडजस्ट कर लेता है, दीनी बिगाड़, दीनी खराबियां उसकी कुछ ना कुछ तावील, तौजीह, उम्मीद सब उसके साथ जमा हो जाती है, आज नहीं तो कल हो जाएगा। कोई मशवरा दे भाई, क्या कहां दे रहे लड़का, जरा ठीक नहीं। अरे ठीक है, जवानी में सभी ऐसे होते, हम कहां सही थे, आज नहीं तो कल बन जाएगा। कमाता अच्छा है, खूब कमाता है, बच्ची हमारी खुश रहेगी, क्यों ऐसा, ये एक मिसाल मैं दे रहा हूं कि पाल पोस के बड़ी की हुई बच्ची जो जिगर का टुकड़ा हमारा है, जिसको भेजते वक्त फूट फूट के मां भी रोती है, बाप भी रोता है, जिस्म का एक हिस्सा काट के आदमी किसी को दे रहा है, इतना बड़ा फैसला, इतनी बड़ी कुर्बानी आदमी देता है, लेकिन उस वक्त में भी जहन में क्या होता है, माल, दीन नहीं। क्यों, हम दुनियादार हो गए हैं, हम पांच वक्त की नमाज पढ़ते हैं, क्यों, पांच वक्त की नमाज पढ़ने वाला सिर्फ यही दीनदार हो जाता है, सिर्फ अगर पांच वक्त की नमाज पढ़ ले, मुनाफिकी नहीं पढ़ते थे। दीनदारी क्या है, दुनियादारी क्या है, उसकी सारी सोच दीन के मुताबिक हो, उसके सारे उसूल दीन के ताबे हो जाए। दुनियादारी, दुनिया है तो सब है भाई, जेब में पैसा है तो सब है, जेवरात है तो सब, आज जमीन के झगड़ों के लिए आदमी दूसरे को कत्ल कर रहा है, ये दुनियादारी है कि बाप को अभी दफन करके आए हैं, घर में आके थोड़ी देर बैठे हैं, किसी ने निकाला वो जमीन का क्या, वो दुकान का क्या, वो जो जेवरात रखे मां के उसका क्या, मां का इंतकाल हो गया, वो फलानी चीज का क्या, आप क्या करेंगे इसका, ये बहनें भी आके बैठी हैं, भाई भी आके बैठे हैं, आपस में सब जायदाद पर सोच रहे हैं, अब लड़ रहे हैं, फिर कह रहा नहीं मैंने उनको इतने दिया था तो अब वो बिजनेस मेरा है, उन्होंने मुझको चलाने के लिए दिया लेकिन मैंने उसको बड़ा बनाया, वो मेरा है, ठीक है जो भी मामला था, लेकिन अब जहन क्या है, अभी दफन करके आए हैं, बजाय इसके कि ये सोचते कि आज बाप को दफन किया है हमने, कल हमारी औलाद हमको दफन करेगी, आज हमने किसी को मिट्टी डाली है और दफन करके जमीन बराबर कर दी, अब वो उसके तीन सवालात हैं, मर रब्बुक, मा दीनुक, मन नबीक, अब वो सवालात उसका क्या हो रहा होगा बाप का। एक औरत है, जवान औरत, शोहर एक्सीडेंट में मारा गया, अब रिश्तेदारों का जहन देखिए, उसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन सोच देखिए, बच्चा है, एक बच्चा है, अभी अभी एक साल हुआ निकाह हो गया, जवान बच्ची है, शोहर का इंतकाल, कैसा होगा इसका, कोई ये नहीं सोचता उसका कैसा हो रहा होगा जो दुनिया से गया है, क्यों, इसलिए कि हमारे जहनों में दुनिया ही बैठी हुई है, लिहाजा इस औरत का, उसके बच्चों का कैसा होगा ये तो हम सोचते हैं, लेकिन जो दुनिया से गया है कब्र में, उसका कैसा होगा इसकी हमको कहां फिक्र है, उस बारे में जहन इतना नहीं, वो तो गया भाई, एक दिन सबको जाना है, हम जुमले याद करके रखे हुए हैं, भाई साहब को एक दिन जाना है, भाई मरना है, दुनिया में हमेशा के लिए थोड़ी आए हैं, यहां चल चलाओ है, यहां कभी रहना नहीं है, मौत तो सभी को आनी है,
ये जुमले हम लोगों ने बना लिए हैं जो बेसोचे समझे क्लीशे जिसको कहते हैं, हम बोलते रहते हैं। लौकानु यालमून, काश के वो जानते हैं। ये हमारा जुमला उस एहसास के साथ हो, उस गौर व फिक्र के बाद हो, वो रस्मी जुमला ना हो। हमने सोचा हो कि कब्र क्या है, हमने सोचा हो कि हश्र के दिन जमा होने वाले हैं, उल सिरात का मसला है, जन्नत का मसला है, जहन्नम का है, उससे पहले हिसाब है, उस सारे मराहिल इंसान को पार करने हैं, कब्र का मसला है, कब्र के अंदर कयामत तक पड़े रहना है, इन तीन सवालों के जवाब देना है। कब्र दबोचेगी, मालूम नहीं क्या मेरा होगा वहां पे, जन्नत की खिड़की खोली जाएगी कि जहन्नम की है, क्योंकि हमारे जहनों में ये नहीं है। मरते मरते भी आदमी बीवी बच्चों की फिक्र कर रहा है, बीवी बच्चे भी मरने से पहले लिखा के ले रहे हैं सब कुछ, उसका क्या, वो चीज क्या, वो दुकान किसकी, वो मकान किसका, वो जमीन उधर की है, सब करा लो, सब करा लो काम इनसे मरने से पहले। अभी बीमार है, दवाखाने में है, देखो आज है कल नहीं है, सब करा लो पूरा भाई, सारे मामला हल करा लो, लेन देन के मामला सारे। बिलाश भाई अपनी जगह इसकी अहमियत है, लेकिन हमारे पास इसके सिवा और क्या है, आखिरत। इन वअदल्लाहु हक, अल्लाह का वादा सच्चा है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी तुमको धोखे में न डाल दे। धोखा क्या है, चाचा का इंतकाल हुआ, नाना जान गए, दादा गए, फूफी गई, खालू गए, पड़ोस में कोई आदमी गया, फलाने साहब गए, देख के बाद एक लोग मर रहे हैं। आदमी मौत को दूसरों के लिए देखते देखते गैर शौरी तौर पर यह समझ लेता है कि मौत दूसरों के लिए है, मौत मेरे लिए है, कभी सोचा है? मान लीजिए आज मेरी मौत है, कभी सोचा ऐसा? शायद कल तक मैं नहीं रह पाऊं, कल मेरी मौत है, हो सकता है मौत हो, इनकार कर सकता है? नहीं, आ सकती है मौत, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, ऐसा कैसे हो सकता है? क्यों, जितने लोग दुनिया से गए उसमें कितने फीसद ऐसे लोग थे जिन्होंने सोचा तक नहीं था कि आज मैं मरूंगा, गए ना, कोई एक्सीडेंट में गया, कोई हार्ट अटैक में गया, कोई अचानक दवाखाने में गया, छोटी बीमारी से बीमारी बढ़ गई और मर गया, कोई आदमी दवाखाने से आया, डॉक्टर बोले ले जाओ आप ठीक ठाक हैं और आते रहना हर हफ्ते, आया दो दिन में गया, लोग बोले थे कितने अच्छे दिख रहे थे, चेहरे पे कितना नूर आया, कैसे हो गए थे ना, कैसी हालत हो गई थी इनकी, अब थोड़े ठीक लग रहे, अगले दिन चला गया। जब सब लोग उससे मुतमईन हो गए, गाफिल हो गए, बेफिक्र हो गए, गया। ये जिंदगी का हाल है हमारा, ऐसा दिया जो हवा में बाहर रखा हुआ हो, कब बुझेगा मालूम नहीं, कब बुझेगा मालूम, इतनी ज्यादा गैर यकीनी जिंदगी है कि आदमी कैसे बेफिक्र जी सकता है, अजीब बात है, कभी भी मौत आ सकती है। आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ के गए, जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके सदका कर दिया, वापस आके साहबा में बैठ गए, कहा मेरे घर में, साहब क्यों गए ऐसा अचानक उठ के चले गए आप, कहा मेरे घर में सोने का एक टुकड़ा रखा हुआ था, मुझे बेचैनी हो रही थी कि मैं उसको सदका कर दूं, मेरे ऊपर रह ना जाए वो, मालूम नहीं मौत आएगी, कभी भी आ सकती है, एक जिम्मेदारी है पूरी हो जाए। ये जो चीज है ये बहुत जरूरी है, आखिरत की फिक्र हमारे दिलों को चिमट जाए। हमारे दिलों में क्या है, दुनिया, इस महीने का बिल मेरा देना है, घर का किराया देना है, लाइट का बिल है, बच्चे की फीस है, घर में फुलानी खाला काम को आती है उसका खर्चा है उसको देना है, बीवी ने ये मुतालबा किया है जेवरात चाहिए, फुलाने रिश्तेदार का निकाह है उसके लिए देना है, तरक्की दुनिया की हम लोग सोच रहे हैं, आखिरत की तरक्की का हमारे जहन में टाइम नहीं है। आज मैं
मामूली कारीगर हूं, कल मेरा बिजनेस मुझको बढ़ाना है, मैं आज छोटी सी जॉब पे हूं, कल मुझको मैनेजर के लेवल तक जाना है, आज मेरा पैकेज इतना है, देख रहा हूं कोई अच्छी कंपनी मिले, देख रहा हूं कुछ अच्छा सा जॉब मिले, मेरा इतना पैकेज हो जाए, इतना माल मेरे पास आ जाए। माल, यही वो माल है जो आदमी को नमाजें छोड़ने पर मजबूर करता है। नमाज क्यों नहीं पढ़ते भाई, दुकान पर बैठा रहता हूं भाई, नमाज के लिए वक्त ही नहीं मिल पाता। जॉब पे ऐसा हूं बॉस निकाल देगा भाई, नमाज नमाज करूंगा तो बहुत कम्युनल है। अच्छा, यही वो माल है कि आदमी अपने भाई का दुश्मन बन रहा है। इसी माल की बुनियाद पर आदमी, यही माल है जो आदमी को जिना करवा रहा है, चोरी करवा रहा है, यही माल है जो एक इंसान को झूठ बोलने पर, मिलावट करने पर आमादा कर रहा है, यही वो माल है जो आदमी को अपना दीन बेचने पर आमादा कर रहा है। यबीउदीनहु बिअर्द मिनद दुनिया, माल है ये। ये माल जरूरत है लेकिन बड़ा खतरनाक है, इसके धोखे में अगर आदमी आ जाए, इसको रब बना ले अपना, हलक अब्दुद्दीनार व अब्दुद्दिरहम, हलाक हो गया दीनार का बंदा, दिरहम का बंदा। कि माल मिले तो खुश, अल्लाह बहुत अच्छा, माल नहीं मिले, क्या अल्लाह कैसा कर रहा, समझ में नहीं आ रहा कुछ। अल्लाह माल दे तो खुश, माल नहीं दे तो नाराज। गोया कि माल दे, दीन दिया कभी खुश नहीं हुआ। अल्लाह तेरा बड़ा शुक्र है, कुफर पे पैदा करता, कुफर में मरता तो क्या होता। अल्लाह तूने इस्लाम दिया, कैसी बड़ी नेमत दी तूने, कुछ नहीं दिया कोई गम नहीं है। हमारे नबी के पास थोड़ी ना बहुत कुछ था, कैसा घर था। आयशा रदी अल्लाह तआला फरमाती है, मैं मैयत की तरह लेटी रहती थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, और आप रात में उठते क़याम करते हैं। मैं लेटी रहती थी लंबा क़याम, उसके बाद आप जब रुकू और सज्दा करने के लिए आते, सज्दा करने जाते मेरे पांव पे हाथ मार देते, मैं अपना पांव समेट लेती, लंबे लंबे सज्दे, वैसी हजरत आयशा पांव समेटे हुए हैं। नींद कहां से आएगी भाई इंसान को। फिर जब आप सज्दे से उठते क़याम के लिए, आप इसी तरह से फिर हाथ मार देते पांव पे, मैं अपने पांव लंबे करती। कई रातें हजरत आयशा की ऐसी गुजरी हैं, ऐसा घर भी नहीं नबी के पास, लेकिन वही मुसलमान उस नबी का मानने वाला हराम जरिए से घर हासिल करना चाह रहा है। क्यों, मेरी बीवी मेरे बच्चे, क्यों नबी की बीवी बीवी नहीं है, नबी के बच्चे बच्चे नहीं है। फातिमा चक्की पीस रही हैं, पानी ला रही हैं, बदन पर निशान हो रहे हैं, हाथ में गट्टे पड़ गए हैं, कहे अल्लाह के रसूल वालिद के पास आ रही कोई गुलाम है, शोहर भेजे जाओ जाओ बाप के पास जाओ, आए हैं कुछ गुलाम, तुम जाके बोलो, बेटी है ना, जिगर का टुकड़ा है। देखा कुछ बताया नहीं, आके गई हैं, आके फिर घर पे गए, रात के वक्त में गए हैं, जिम्मेदारियां इतनी सारी हैं, दौड़े दौड़े फौरन नहीं गए, सारी उम्मत के मामलात कौन हल करेगा, अपना घर आखिर में, रात में जाके बैठ गए बिस्तर पर, सब लेटने की तैयारी हो चुकी है, घर में जाके बैठे, कहा मेरे और फातिमा के बीच में आके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, यहां तक कि आपके पांव की ठंडक हमने अपने सीने में महसूस की। क्या क्या मसला है, कह अल्लाह के रसूल देखिए, अब बेटी नहीं बोल रही, शौहर कह रहा है दामाद, कहा देखिए अल्लाह के रसूल इतनी मेहनत करती है, ये करती है, थोड़ा सा हालात ऐसे चल रहे हैं और गुलाम की जरूरत थी, कहा मैं इससे बेहतर चीज बताऊं, इससे बेहतर चीज बताऊं, जब भी बिस्तर पर जाए 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाह अकबर कहे, तेले गुलाम से बेहतर है। नहीं दिया, अपने घर वालों को तंगी में रखा। ताइशा फरमाती एक के बाद एक के बाद एक चांद हम देखते और हमारे घर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के घर में चूल्हा नहीं जलता था। पूछा फिर गुजारा कैसे होता था, कहा दो काली चीजों पर, खजूर और पानी। आज अगर हमारी इफ्तार में अगर कोई सामने रख दे, हम उसके घर पर कभी नहीं जाएंगे, उसके घर का पानी नहीं पिएंगे। ये कोई तरीका है इफ्तार का, बीवी रख दे सिर्फ खजूर और पानी सामने, अकल नहीं है, मैं कमा रहा हूं इतना क्या है,
ہماری افطار شاید ہی کبھی ایسی ہوئی ہو کہ صرف سامنے کھجور اور پانی ہو. بلکہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تر کھجوروں پر افطار کرتے ہیں. اگر وہ نہیں ملتی نہیں ہوتی گھر میں تو سوکھی کھجوروں پر افطار کرتے ہیں, اور اگر وہ بھی نہیں ہوتا تو آپ پانی کے کچھ گھونٹ پی کے مسجد چلے جاتے ہیں. کبھی آیا ہم پر ایسا دن؟ لیکن پھر بھی آج مسلمان اے اللہ کفار مشرکین ایسے بڑے بڑے مال اور ایسے بڑے بڑے ہال اور ایسے بڑے بڑے گارڈن یہ وہ سب ان کو مل رہا ہے, کلمہ پڑھ کے بھی ہم کو برکت نہیں ہو رہی, اللہ مال نہیں آ رہا. حالانکہ دیکھا جائے تو گھر میں اتنا سامان ہے کہ اس پہ اگر گننا شروع کر دے کئی دن نکل جائیں گے, اتنا ہے اس کے پاس. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جا رہے ہیں کمرے کے اندر بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں پورا گھر کا حال, کیا گھر میں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ ہے, بوریے پر لیٹے ہوئے ہیں, قمیص بدن پر نہیں ہے ویسی لیٹے ہیں. اٹھ کے بیٹھ گئے تو دیکھا کہ بدن پر نشان ہے, اتنا سخت بوریا. گھر میں دیکھا ایک جگہ لٹکا ہوا ہے چمڑا بغیر دباغت کا, ایک کونے میں کچھ اناج جو دو مٹھی جو رکھا ہوا ہے بس مشکل سے, اور کچھ بھی نہیں. نبی کا گھر ہے بھائی, کیسا گھر ہونا چاہیے؟ وہ حاکم بھی ہے, صرف نبی نہیں ہے, اس کا قانون زمین میں چلتا ہے, وہ سارے مسلمانوں کا حاکم ہے, فوجیں اس کے حکم پر جاتی ہیں, بادشاہ اس کی حیثیت کو تسلیم کرتے ہیں. ہے تو رو دی ہے, کہا یا ما یبکی کا ابن الخطاب, اے خطاب کے بیٹے کیوں روتا ہے؟ نبی ہے کیوں روتا ہے؟ حضرت عمر دیکھیے آپ, ایسا انسان کہ جس کو دیکھ کے شیطان اپنا راستہ بدل لے, اتنا اسٹرانگ آدمی ہے, اخلاقی طور پر بھی جرت کے اعتبار سے بھی ایسا آدمی جس نے ہجرت کے وقت میں کہا تھا کہ جس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا میرا پیچھا کرے, بہادر آدمی ہے, اسٹرانگ آدمی. وہ کیسا منظر ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا کہ ایسا مضبوط آدمی رو دیا ہے. کہ خطاب کے بیٹے کیوں روتا ہے؟ کہ اللہ کے رسول قیصر اور کسرا ہیں کافر بے دین اللہ کے نافرمان, ایسے لوگ قیصر کسرا وہ باغوں میں نہروں میں ٹہل رہے ہیں, باغوں اور نہروں میں جی رہے ہیں, وانت رسول اللہ اور آپ اللہ کے رسول ہیں, اور آپ کے گھر کا یہ حال, آپ کے گھر میں آپ کا بوریاں آپ کے بدن پر نشان بنے ہوئے ہیں, یہ آپ کا چمڑا لٹکا ہوا ہے, یہ آپ کے گھر میں جو پڑے ہوئے ہیں, یہ آپ کا گھر. کہا اے عمر کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ ان کو دنیا میں مل جائے ہم کو آخرت میں, ان کو دنیا میں مل جائے ہم کو آخرت. مومن ایسا ہوتا ہے, وہ اپنی ساری امیدیں اللہ سے باندھتا ہے, وہ دنیا کی محرومی کے باوجود آخرت کی امید سے اپنے دل کو تسکین دیتا ہے, اور اس کو اس میں کوئی افسوس نہیں ہوتا ہے. دنیا کھو کر اور دین کو پا کر پھر بھی افسوس کرنا شرم کی بات ہے. ایک آدمی کو دنیا سے محروم ہو جائے اور دین مل جائے اور پھر اس کو افسوس ہو, کیا دنیا گئی, اس کو ابھی دین کی قیمت نہیں معلوم پڑی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا تم راضی نہیں ہو اس بات پر کہ ان کو دنیا میں مل جائے ہم کو آخرت میں؟ کہا بھلا یا رسول اللہ, بالکل. تھوڑی دیر کے لیے ذہن میں ایک بات آئی, فوراً کلیئر ہو گئی, نہیں, آخرت سے جوڑ کے دنیا کی محرومی کو اگر مومن دیکھیں تو اس کے لیے اور بھی زیادہ امید پیدا ہوتی ہے. کیا ہے, چھوڑنے کی چیز, گھٹیا ہے یہ, یہ ایسی گری ہوئی چیز ہے کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے, اتنی گھٹیا دنیا ہے. یہی وہ دنیا ہے جو ایک انسان کو اللہ سے دور کرتی ہے. الدنیا ملعون ملعون ما فیہا, دنیا ملعون ہے, لعنت کا سبب ہے.
اس میں جو کچھ ہے وہ سب ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے دور. ملعون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لعنت کی حقدار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دور. الا ذکر اللہ تعالی وما والاہ وعالم او متعلم. سب کی سب دنیا میں لعنت کی چیزیں ہیں، اللہ کی رحمت سے دور کرنے والی. ہر وہ چیز جو اللہ تعالی سے دور کریں وہ لعنت کی حقدار ہے. اسی لیے حدیث میں کیا ہے؟ بدترین جگہیں بازار، بہترین جگہیں مساجد. تو کیا بازار میں نہ جائیں؟ نہیں، بازار میں جائیں، لیکن بدترین اس اعتبار سے کہ یہاں پر غفلت، اللہ سے غفلت ہے، آخرت سے دوری، دنیا میں دل لگانے کا ماحول ہے. ایک بڑے مال میں آدمی جائے، وہاں دیکھے زیب و زینت، دیکھ کے آدمی کھو جاتا ہے اس کے اندر، کیا زبردست ہے، دل مائل ہو جاتا ہے. ہاں اگر وہاں آدمی خریداری کے لیے جا کے سوچے، سب ختم ہونے والا ہی ہے، آخرت باقی رہنے والی ہے. جنت کے مقابلے میں کچرے سے بھی گھٹی آئی ہے، وہاں اور ایمان بڑھ گیا ہے. صحابہ ایسے لوگ تھے. سب سے بدترین جگہیں بازار، کیوں؟ اللہ سے دور کرنے والی، آخرت سے غافل کرنے والی، جھوٹ، دھوکہ، ملاوٹ، خیانت، چوری، حسد، یہ ساری چیزیں پیدا کرنے والی یہ دنیا ہے. بازاروں میں یہ دیکھنے ملتا ہے. مساجد، اللہ کو، اللہ کی یاد. آدمی آیا دکان سے نکل کے مسجد میں، آیا وضو کر کے، آ کے دو سجدے کی اللہ کو، دو رکعت نماز پڑھی، یاد آتا وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اللہ کے آگے فرما بردار بنے کھڑے، میرا مالک ہے کوئی، میرا رب ہے، قیامت کا دن آنے والا ہے، سب باندھ کے جیسے آج کھڑے ہیں، قیامت کے دن اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے، دنیا چھوڑ کے جانا ہے بھائی. آدمی کو یاد آتا ہے، مسجد کا ماحول دیکھ کے یاد آتا ہے، دین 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 پہ چلنا چاہیے، اللہ کے حکموں کو ماننا چاہیے، اصل آخرت ہے، موت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے، اصل جنت ہے، دنیا نہیں ہے. مسجدیں یہ یاد دلاتی ہے. بہترین، احب البلاد الی اللہ مساجدہا، ساری زمینوں میں سب سے پسندیدہ زمین اگر اللہ کے نزدیک ہوئے مسجد ہے. بدترین، سب سے زیادہ ناپسندیدہ بازار، وہ مجبوری ہے بھائی، بیت الخلاء ضرورت ہے، لیکن آدمی جا کے وہاں رہے گا، بازار بہت اچھا، ٹائلز لگی ہوئی ہیں، اندر ہی رہتا، میں نہیں آتا باہر، کرتا نہیں. چاہے ایئرپورٹ کا ہو، چاہے کسی بڑے پرنس کا ہو، جا کے میں یہ رہتا بولتا آدمی نہیں. وہ کتنا بھی خوبصورت ہو، بدترین جگہ ہے، نہیں بولتا آدمی، رہنے کے لیے جاتا وہاں نہیں. دنیا اس سے بدتر ہے. ہم دنیا میں رہنے کے لیے وقتی طور پر آئے، ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے. جانا یہاں سے ہم کو. کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ والینا ترجعون. ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور ہم تم کو آزماتے ہیں، شر کے ذریعے سے، خیر کے ذریعے سے، تکلیف کے ذریعے سے، راحت کے ذریعے سے، نعمت کے ذریعے سے، محرومی کے ذریعے سے، صحت، بیماری، مال، فقر، تم کو ہم آزماتے رہتے ہیں شر اور خیر سے، پلٹ کے تم کو ہمارے پاس آنا ہے، کہیں اور تم جانے والے نہیں ہو، پلٹ کے آنا ہے. کیوں؟ دنیا میں تم امتحان کے لیے آئے ہو، ہمیشہ کے لیے نہیں. نبی ہو تو بھی جانا ہے. انک میت و انہم میتون. اے نبی، آپ کو بھی موت آنی ہے اور یہ بھی مرنے والے ہیں. وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. بڑی سے بڑی شخصیت بھی دنیا سے جانے والی ہے، ہمیشہ رہنا نہیں. کتنے بادشاہ تھے، گئے، بڑی بڑی حکومتیں تھیں، نہیں بچا سکی، قلعوں میں رہے، گئے. کتنے مالدار تھے، گئے، ڈاکٹر، گئے، مال بچایا ان کو نہیں، ان کا میڈیکل
نالج ان کو بچایا؟ نہیں. مرد، عورت، جوان، بوڑھے، کوئی عمر ہے؟ بھئی یہ عمر ہوئی چلو ان کی وارنٹی ختم ہو گئی، نہیں. جوان بھی گیا، بوڑھا بھی گیا، شادی شدہ گیا، کنوارا گیا، مرد گیا، عورتیں، بچے، پیٹ میں بچہ گیا. موت کا اللہ نے ایسا رکھا ہے، یہ مت سمجھنا کہ اس عمر کے بعد موت آتی ہے، نہیں، کبھی بھی آ سکتی ہے. تجھ کو صرف ایک بار آئے گی. آدمی دیکھا نہیں نا موت بار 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 بار، تو اس کو ایکسپیرینس نہیں اس کا. وہ دوسروں کو دیکھتا ہے، وہ مرا وہ مرا وہ مرا وہ مرا، تو موت وہ دوسروں کے ساتھ جوڑ لیتا ہے، کیونکہ اس کے ساتھ کبھی موت نہیں ہوئی، کبھی مرا نہیں. اگر وہ واقعی سوچتا تو احساس اس کو ہوتا، سوتے وقت میں، جاگتے وقت میں اگر اس کو استحضار ہوتا تو موت کی تیاری آسان ہو جاتی ہے. آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوتے وقت دعا کیا سکھائی، بسمک اللہم اموت و احیا. بعض روایتوں میں اللہم بسمک اموت و احیا، اللہ تیرے نام سے میں جیتا ہوں، تیرے نام سے مرتا ہوں، تیرے نام سے مجھے موت آتی ہے، پھر تیرے نام ہی سے واپس زندہ ہوں گا. بیدار ہوا نیند سے اٹھنے کے بعد، ہم لوگ تو واٹس ایپ چیک کرتے ہیں نا، آج بدل بن گیا اس کا. کتنا فیصد آبادی ہے مسلمانوں کی، نیند کھلی، سرانے موبائل رکھا ہوا ہے، کسی منسٹر کا آیا ہوگا بھائی، کھول کے دیکھتا واٹس ایپ پہ کتنے میسجز. ہماری زندگی اسی میں جاری ہے. آج کتنے لوگ جو دعا پڑھتے ہیں، نیند سے بیدار ہوا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. تمام حمد اللہ کے لیے ہے جس نے ہم کو دوبارہ زندگی دی جبکہ ہم کو موت دے دی تھی، اور پلٹ کے اسی کے پاس جانا ہے. کیوں یہ دعا ہے بھائی؟ یہ رسم ہے، یہ یاد دلانے کے لیے ہے، دیکھ جیسا سو رہا ہے موت آئے گی، دیکھ جیسا آج بیدار ہوا نا قیامت کے دن اٹھنے والا ہے. تو ایسا اس آدمی کا دن کیوں بے وقت اور بے اصول اور گناہوں کی طرف جائے گا جس کی صبح اس طرح سے ہو، جو اپنی نیند کھلنے کے بعد آخرت کو یاد کرتا ہو، اس کا دن بے مقصد کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آخرت کی بجائے دنیا کا طالب کیوں ہو سکتا ہے؟ وہ اعمال کی بجائے مال کے پیچھے کیسے بھاگے گا؟ ایک تو یہ کہ آدمی مال کے پیچھے بھاگے، مال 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 مال، قبر، الہاکم التکاثر. ابھی سنیے آپ نے آیت، حتی زرتم المقابر. تکاثر کہتے ہیں بڑھوتری کو. اللہ رب العالمین نے بہت جامع لفظ یہاں پر استعمال کیا ہے، اور بہت بڑی ایک سائیکولوجیکل پرابلم انسان کا جو اس کو بیان کیا ہے. انسان محض حصول کی بات نہیں کرتا ہے، کنگال ہے، میرے پاس زیرو پیسہ ہے، میرے پاس تھوڑا پیسہ چاہیے. نہیں، ایسے کتنے لوگ ہیں؟ بہت کم ہے، بہت کم ہے. میرے پاس ایک کروڑ ہے، دو ہونا چاہیے. انسان کا پرابلم جو ہے یہ محض حصول نہیں ہے، کفایت نہیں ہے، اس کا پرابلم تکاثر ہے، زیادہ چاہیے. پہلے جب جوانی میں لگا تھا جاب پہ، 10,000 کا جاب کرتا تھا، خوش تھا اس میں. کئی لوگوں کو بتایا، دادا جان کو بتایا، نانا جان کو بتایا، جاب پہ لگا میری پہلی تنخواہ آئی 10,000، پھر اس کے بعد 10 کے 20 20 کے 40. اب اپنا ایک بزنس کھول لیا، کئی لاکھ آتے مہینے میں، پھر گننا چھوڑ دیا، گنتا ہے صرف زکات کے لیے، پھر ایک سے دو، دو سے فرنچائز اور بڑھایا اس کو، لیکن ابھی بھی چاہتا ہے. پہلے کیا سوچتا تھا، 50 آ گئے مہینے تو بس، 50 بہت ہو گیا، 50 میں یہ وہ ہو کے 1,00,000. لیکن اب اس کا کیا ہو گیا ہے، اب ایڈکٹ ہو گیا اس چیز کا، اب دل بولتا ہے رکنا نہیں، آنے دو. جب انسان کے پاس نہیں ہوتا ہے تو پانے کے لیے دوڑتا ہے، جب آ جاتا ہے تو بڑھانے کے لیے دوڑتا ہے، بچانے کے لیے دوڑتا ہے. اس کو کبھی سکون نہیں ملتا ہے. الہاکم التکاثر، بڑھانے کی چاہت نے تم کو
بھول میں ڈال دیا، غفلت میں ڈال دیا. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبر تک پہنچ گئے. آدمی دوڑتا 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 ہے مال کے پیچھے، یہاں تک کہ موت آ جاتی ہے. کل میٹنگ تھی، فلانا ٹینڈر پاس ہوا تھا، فلانا کیا، جا، تیرے سے دنیا رکنے والی نہیں ہے. کیا سمجھتا ہے تو؟ تو چلا گیا، کوئی رکنے والا نہیں ہے، تیرے گھر والے بھی نہیں رکیں گے بھائی تیرے بعد. ایک دو تین مہمان آئے، رکے کچھ دن، جائیں ہم لوگ، غم مت کرو، ٹینشن مت لو، فکر مت کرو، اللہ مالک ہے، رہو خوشی سے رہو بھائی، مل جل کے رہو. گئے پھر جو گھر کے تھے، بھی اٹھی عورت، چولہا جلائی شروع کی، چلو اب کب تک بیٹھیں گے، گھر والوں کا کھانا، بچے اچے ہیں، کیا کریں گے. پھر بڑا بیٹا ہے یا بھائی ہے، وہ بھی اٹھا، چابی لیا، گیا دکان کو، اب کرنا تو پڑے گا نا بھائی، سب لگ جاتے ہیں اس میں. تیرے بعد کیا رکی دنیا؟ کسی کے لیے دنیا رکتی نہیں ہے، لیکن تیرا کیا؟ جن کے لیے تو نے سب کچھ کیا، وہ تو سب چھوڑ کے جا رہا نا، تو تیرے لیے کیا کیا؟ تو تیرے اپنے لیے تو نے کیا کیا؟ تیری آخرت کے لیے اعمال جمع کیے؟ نہیں. اپنے ایمان کی تصحیح کی؟ نہیں. تیرے پاس ٹائم نہیں تھا نماز کے لیے، تیرے پاس دینی مجالس میں آنے کے لیے، تو مینجمنٹ کے بہت سارے کورس کیا بھائی، تو بہت بھاری مینجمنٹ میں تھا، ایکسپرٹ تھا، تو دین توحید تجھ کو نہیں معلوم تھی، تجھ کو نماز کا طریقہ معلوم نہیں تھا، تجھ کو حلال و حرام نہیں معلوم تھا، تجھ کو کتنا زیادہ کمائی بڑھانا یہ معلوم تھا، لیکن حلال و حرام تجھ کو معلوم نہیں تھا. تو دنیا سے کیا لے کے گیا؟ اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا قیامت کے دن، جواب کی کیا تیاری کی؟ وَتَعَرَضُوا لِلْعَرْضِ الْأَكْبَرِ، اپنے آپ کو بڑی پیشی کے لیے تیار کرو. کہاں کیا، کیا کمایا؟ یہ پوری زندگی بہت بڑا انسان کا امتحان ہے. آدمی کو چاہیے کہ وہ جاگے. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ انی لکم منہ نذیر مبین. اللہ نے کہا اے نبی کہو ففروا الی اللہ، دوڑو. لیکن دوڑو کہاں؟ اللہ کی طرف. مومن کی دوڑ اللہ کی طرف ہونا چاہیے، ہر انسان کی دوڑ اللہ کی طرف ہونا چاہیے. کامیابی وہاں سے شروع ہوتی ہے جب انسان اپنا رخ اللہ کی طرف کرتا ہے. نماز میں اسی چیز کی تربیت ہے. نماز کے لیے سب سے پہلے کیا کرنا؟ پاک صاف ہو کے آگے کھڑا ہونا. کدھر؟ اپنا رخ قبلے کی طرف کر. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے اپنا چہرہ اس ذات کی طرف کیا جس نے آسمان و زمین کو عدم سے وجود دیا، میں سب سے کٹ کے اس کا ہو گیا. حنیف کا مطلب کیا ہے؟ مائل، جو سب سے کٹ کے اللہ کی طرف اپنے رخ کو کر لے. آج افسوس ہے کہ ایک مسلمان اللہ سے اپنے رخ کو پھیر کے دنیا کی طرف کر لے، عبادات ترک کر دے، اللہ کے حکموں کو توڑے، نبی کی سنتوں کو چھوڑے، نبی کے حکموں کو توڑے. ارے اچھی داڑھی تھی، کہاں گئی تھی؟ وہ کیا ہے، جاب لگا نا نیا، تھوڑا کمپنی میں تھوڑا سٹرکٹ ہے. بولے داڑھی نہیں چلے گی. اچھی داڑھی تھی، کیوں کاٹا تو داڑھی؟ تھوڑے دن اب جب تک سیٹل نہیں ہوتا میں، تب تک، اس کے بعد خود کا بزنس میں کروں گا، تب رکھوں گا. وہ رکھ نہیں پاتا ہے کبھی. ایک بار جو چیز کھو دی اس نے، وہ کھو دیتا ہے، بعد میں اسی کا عادی بن جاتا ہے. تبھی تو لڑکی کے لیے رشتہ بہت اچھا ہے، اچھے گھر کے لوگ ہیں، لیکن ایک کنڈیشن ہے لڑکی کی. کیا کنڈیشن ہے؟ لڑکی والے بہت زبردست ہیں، سیاست میں اونچے مقام پر ہیں وہ لوگ، پورے علاقے کے اندر ایک دم ہولڈ ہے ان لوگوں کا، ایسے گھر میں رشتہ ملا ہے. لڑکی کیا بولتی ہے؟ داڑھی نہیں چاہیے. لڑکی کے لیے داڑھی کاٹ دیا. کیوں؟ کہ آج رشتہ ہو جائے گا، کل کو مسائل زندگی میں آئیں گے، کبھی میڈیکل پرابلم آئے گا، کبھی
सोशल प्रॉब्लम आएगा, कभी कुछ मामलात अटकेंगे, बड़े लोग हैं भाई, इनके पहुंच बहुत ऊपर तक है, रिश्ता हो जाए किसी तरह से, बाद में देखेंगे, शादी के बाद रखेंगे रखेंगे। एक मोटी मिसाल दे रहा हूं मैं आपको, इंसान की सोच अगर गलत हो उसकी जिंदगी गलत हो जाती है।